अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आँख खुलते ही उसकी निगाह छत पे पड़ी और कागजी गुलाबों से सजी छत से गोया दहकते अंगारों की बरसात शुरू हो गई। एमन हड़बड़ा के उठ बैठी। क्या वक्त हो गया? उसने घड़ी पे नजर डाली। शाम के 5 बजे थे। 5 बज गए। उसका दिल जोर से धड़का, लेकिन जैसे ही उसकी निगाह दीवार गिर आईने पे पड़ी, दिल की रफ्तार मध्यम सी हो गई, क्योंकि 5 बजते ही उसका दिल पूरी रफ्तार से धड़कता था। यह हमाद के दफ्तर से आने का वक्त होता था। उसने बरसती आंखों से बिस्तर को देखा, जहां 3 माह कबल सुर्ख मलमल का बेड कवर बिछा हुआ था। मखमली चादर की हर शिकन से हमाद के जिस्म की महक उठती थी। कमरे में अब भी हल्की हल्की मुरझाए गुलाबों की बासी सी महक बसी हुई थी, लेकिन अब कई हफ्तों से वो अरूसी रंग बेड कवर न जाने मेहराबा ने कहाँ छुपा दिया था। अब तो कितने हफ्ते से सादा सी कॉटन की बेडशीट बिछी हुई थी। वो मलूल सी सर झुकाए बैठी थी। थोड़ी देर में उसकी तबीयत संभली। अम्मा अंदर आ गई। फिर यके बाद दीगरे अनम, तलत भाभी और कैसरा आपा कमरे में दाखिल हुई। अम्मा को देखकर एमन ने उमड़ते आंसुओं को दबा लिया। वो दिल की मरीजा थी। अम्मा भी एमन की सगी खाला भी थी। एमन की माँ का उसके बचपन में ही इंतकाल हो गया था। मेहर आपा एमन से 5 साल बड़ी थी। उनकी शादी को 8-9 साल बीत चुके थे, मगर औलाद की नेमत से महरूम थी। हमाद से उसकी मंगनी उस वक्त हुई थी जब वो मैट्रिक में थी। हमाद को हमेशा से ही ये बेहद ज़हीन और प्यारी सी लड़की पसंद थी, जिसकी आंखों में हया के, शर्म के गुलाबी डोरे तैरते थे। बड़ों का अदब करने में उसका कोई सानी नहीं था, और ऐसी प्यारी लड़की को हमीदा खाला हाथ से गंवाना नहीं चाहती थी। हमाद की पसंद उसकी गुस्ताख निगाहों से अया हो चुकी थी। एमन बीएससी के फाइनल ईयर में आए तो एमन के बाबा जानी से शादी की तारीख मुकर्रर करने की दरख्वास्त की गई। एमन इम्तहानात से फारिग हुई तो उसका भाई एहसन भी ट्रेनिंग ख़त्म करके छावनी से वापस आ गया। बिलाखिर सबके बाहम मशवरों के मुताबिक तारीख ठहर गई। तैयारियां जोरों पर होने लगी। मेहर आपा एमन की बड़ी बहन और माँ की तरह मुशफ़िक़ और गुदाज दिल औरत थी। वो और उनके शोहर तालिब भाई पूरी तुंदही और दिलचस्पी से बाबा जानी की मदद कर रहे थे। आधे से ज़्यादा काम तालिब भाई ने अपने ज़िम्मे ले रखे थे। हमाद के आज़ादाना आने जाने पे पाबंदी लग चुकी थी। उसकी बेकरारियों की दास्तां अनम मज़े ले लेके एमन के गोश गुजार करती थी। तरत भाभी नटखट देवर भैया की बेताबी पे खूब मजाक बनाती। ये सब सुनकर एमन को बड़ी हया आती। जूं जूं शादी के दिन नज़दीक आ रहे थे, एमन के कानों में हमाद की ज़ात से वाबस्ता बातें अमृत बन के टपकती थीं। हमीदा खाला उससे मिलने आई तो जाते समय बोली, जल्दी से आ जाओ ताकि उस बेमोहार को घर अच्छा लगे। उसका तो जी ही किसी काम में नहीं लग रहा। सब हंस पड़े और वो बेर बहुटी की तरह दहक उठी। और फिर वो दिन चुपके से आ गया जब हमाद के नाम की लाली उसके हाथों की जीनत बना दी गई। बाबा जान सादगी पसंद थे, मगर चूंकि खाला हमीदा के घर की आखिरी शादी थी, लिहाजा वो दिल खोल के अरमान निकाल रही थी। बेहद कर्रो फर्क के साथ ढेर सारे दोस्तों, बेशुमार अजीज़ों के जल्फ में दुल्हा बना हमाद उसे लेने आया था। एमन की पुप्पो ने नज़र उतारी। सुना था कि वो वजाहत और खूबसूरती का पैकर बन के आया था। रुखसती के लम्हात नज़दीक आए तो हमीदा खाला ने आगे बढ़कर उसे माँ की तरह गले लगा लिया और बाबा जान से इजाज़त लेकर उसे गाड़ी में बिठाया, और हमाद के दोस्तों ने ज़बरदस्त किस्म की आतिशबाजी और फुलझड़ियाँ छोड़ के उनका स्वागत किया। हमाद बेहद खुश था। एमन को अपनी किस्मत पर रश्क आया। इतने चाहने वालों की संगत मिली थी। हमाद की वालहाना चाहत ने एमन के दिलो दिमाग में सहरसा भर दिया था। शादी के फौरन बाद 15 दिन के लिए वो दोनों कागान चले गए। जिंदगी के इतने अनमोल यादगार शब रोज़ एमन की झोली में सिमट आए थे। कागान से वापस आकर उसने बेहद खुशी के साथ
حمیدہ خالہ کو، جنہیں اب وہ اماں پکارنے لگی تھی، ان کا ہاتھ بٹانا شروع کر دیا۔ مہینے بھر کی بیاہی دلہن نے ہاتھ پکڑ کر ساس کو کچن سے علیحدہ کر دیا۔ فہد بھائی، جو کہ حماد کے بڑے بھائی تھے اور طلعت بھابھی کا اپنا گھر تھا، اور پھر ایمن کا خلوص، اس کی وسیع النظری تھی کہ اس نے بوڑھی ساس کو کچن میں گرمی سے بے حال دیکھ کر ان کو اس ذمہ داری سے آزاد کر دیا۔ اماں سارا دن تخت پہ بیٹھی تسبیح کے دانے گھماتی اور جھولی بھر بھر کر ایمن کو دعائیں دیتی۔ ایمن خوش دلی سے ہر کام سر انجام دیتی۔ کچن کے فرائض وہ بخوبی نبھا رہی تھی۔ اوپری کام کاج اور برتن کپڑوں کے لیے ملازم موجود تھا۔ تم مجھے کاہل کر دو گی، اسے کیبنٹ اور برتنوں کی الماری صاف کرتا دیکھ کر اماں دلار سے کہتی۔ انم اور کیسرا، اس کی دونوں نندیں، نہال ہو جاتی۔ البتہ طلعت بھابھی ذرا کھسیا جاتی۔ انہوں نے تو اماں بی سے الٹی خدمت لی تھی۔ کچن ان سے سنبھلتا نہیں تھا، اور اس وقت تو ابا میاں بھی حیات تھے۔ بھابھی کی بے توجہی، لاپرواہیوں پر اماں کڑتی اور خفا رہتی۔ تب ابا میاں نے باعزت طریقے سے فہد بھائی کو گھر الگ لے دیا۔ وہ طلعت بھابھی، جو چاول دم لگانا نہیں جانتی تھی، آہستہ آہستہ کوکنگ میں ماہر ہو گئیں۔ اپنے سر پہ پڑی تو ہر چیز سیکھ لی۔ لذیذ کھانے بنا کر اماں بھی کو چھکانے بھیجتی، لیکن ایمن نے انہیں ایک مرتبہ بھی شکایت کا موقع نہ دیا۔ جانتی ہو ایمن، اماں کل تمہاری بے حد تعریفیں کر رہی تھی۔ کہہ رہی تھیں کہ طلعت تو روزانہ دودھ پکانے میں بھی گرا دیتی تھی، کچن بھٹکتا رہے اس کی بلا سے، مگر ایمن نے تو گھر کو چمکا کے رکھ دیا۔ ان کی بوڑھی ہڈیوں کو اتنا آرام ملا ہے ایمن، کہ وہ جھولی پھیلا پھیلا کر تمہیں دعاؤں کے خزانے دیتی ہیں۔ حماد نے بتایا تھا۔ ایمن کا سر حماد کے سرہانے پہ شرم سے جھک جاتا تھا۔ حماد کا اپنے چچا کے ساتھ کاروبار تھا، خدا کا دیا سبھی کچھ تھا، لیکن اچانک ہی اس گھر کی خوشحالی آسودگی کو کسی کی نظر کھا گئی۔ ایمن، اگر تم نے ہمت سے کام نہیں لیا تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ حماد کی نشانی جو تمہاری کوکھ میں پل رہی ہے نا، اس پہ برا اثر پڑے گا۔ وہ جانے اور کتنی دیر خیالوں میں گم بیٹھی آنسو بہاتی رہتی کہ اس کی نند کیسرا آپا نے اس کا سر گود میں رکھ کر کہا تو ایک زخم کا منہ اور کھل گیا۔ وہ تو یہ بھلا ہی بیٹھی تھی کہ وہ حماد کی نشانی بطن میں پال رہی ہے۔ اماں قرآن پاک کی تلاوت بآواز بلند کرنے لگی، اور سورہ رحمان کی تلاوت سب خاموشی سے سن رہے تھے۔ ایمن کی آنکھوں میں وہ دن گھوم گیا جب حماد اسے معمولی بخار کے سبب ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تھا۔ ڈاکٹر نے نبض دیکھی اور پھر کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے۔ اماں کی دوربین نگاہوں نے تو بہت پہلے تاڑ لیا تھا کہ آنگن میں پیار کی پہلی کونپلیں پھوٹنے کو ہیں۔ حماد کس قدر خوش تھا، لیکن ذرا فکر مند بھی کہ اس کے پیار کو بانٹنے والا درمیان میں آ رہا تھا، اور ابھی اس خوشخبری کو کانوں میں اترے 15-20 دن بیتے تھے۔ اچانک غم کے بادل منڈلائے، ہر شے تاریکی میں ڈوب گئی۔ اس روز صبح لائٹ گئی تھی، نامعلوم کیا وجہ تھی۔ ایمن گرمی سے اکتا گئی تھی۔ کھانا پکا کر کچھ تازگی پانے کے خیال سے باتھ روم میں چلی گئی۔ واپس نکلی تو اماں نے کہا، بیٹی ذرا بجلی والوں کے دفتر فون کر کے معلوم تو کرو۔ ایمن نے فون کیا تو پتہ چلا مزید 3-4 گھنٹے لگیں گے۔ اماں بھی گرمی اور فضا کے حفظ سے اکتا گئی تھی۔ نہا کر ایمن نے حماد کی پسند کا گلابی کاٹن کا لباس پہن رکھا تھا، لمبے بال سلجھا کے پشت پہ چھوڑ دیے تھے۔ اماں بھی کے ہاتھ دستی پنکھا جھلتے جھلتے تھک گئے تھے۔ عبدل، جو کہ گھر میں ملازم رکھا ہوا تھا، غالباً چائے کی پتی لینے بازار گیا ہوا تھا۔ آسمان پہ گرد کا غبار سا چھا رہا تھا، لگتا تھا گرد و غبار کی آندھی آنے والی ہے۔ ایمن اماں کو ان کے ہاتھ سے پنکھا لے کے خود سے جھلنے لگی۔ اس کا جی نہ جانے کیوں گھبرا رہا تھا۔ اماں بھی بے وجہ کچھ چپ چپ سی تھیں، سوچ میں یوں کھوئی کہ ان کی بے وجہ اداسی و خاموشی سے ایمن کا دل گھبرانے سا لگا۔ 4:30 بج رہے تھے۔ ایمن نے گھڑی کی جانب دیکھا۔ اتنی گرمی ہے، تم کل اپنے ہاتھوں پہ مہندی لگا لینا، کیسرا نے بھیج رکھی ہے، بے حد عمدہ مہندی ہے، اس نے بازار سے منگوائی ہے۔ اماں بولی، جی بہتر، اس نے جواب دیا۔ نیند تو آئے گی نہیں اس گرمی میں۔ عبدل، چائے بنا لا، میرے سر میں درد ہو رہا ہے۔ اماں نے وہیں بیٹھے بیٹھے آواز لگائی، پیناڈول لا دوں؟
ایمن نے سوال کیا۔ نہیں بیٹی، آج جانے کچھ طبیعت صبح سے نڈھال ہے، چائے پی کر شاید چستی آ جائے۔ وہ بولی، حماد بھی آتے ہوں گے، آج ڈاکٹر کا بھی ٹائم ہے میرا، وہ اماں کو بتانے لگی۔ تبھی عبدل چائے بنا لایا تھا۔ دونوں نے خاموشی کے ساتھ چائے پی لی۔ دفتن دروازہ کھلا اور طالب بھائی اور احسن اندر داخل ہوئے۔ بے وقت یوں اپنے دونوں بھائیوں کو منہ اٹھائے اندر آتا دیکھ کر لمحہ بھر کو ایمن کا دل دہل گیا۔ طالب بھائی تو ڈیوڑی کے باہر رک گئے، البتہ احسن آنسو بہاتی آنکھوں کے ساتھ آگے بڑھا۔ کیا ہوا؟ گھبرا کر ایمن اٹھ کھڑی ہوئی۔ احسن تیزی کے ساتھ ٹیلی فون کی جانب مڑ گیا جس کی گھنٹی کب سے بج رہی تھی۔ فون رکھ کر اس نے پلٹ کر ایمن کی حیران پریشان صورت اور اماں کی فکر مند آنکھوں کو دیکھا، پھر آگے بڑھ کر ایمن کو گلے سے لگا لیا۔ بابا تو ٹھیک ہے نا؟ احسن کیا بات ہے؟ بولو پلیز۔ وہ گھبرا گئی۔ احسن کی زبان بند تھی، وہ رو رہا تھا اور پھر ایک دم دروازہ کھلا۔ انم کیسرا صدمے اور غم سے بے حال روتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی۔ اس اچانک افتاد پہ ایمن چکرا گئی۔ اماں نے بھی کلیجہ تھام دیا۔ گھر کے باہر شور سا بلند ہوا۔ ایمبولینس دروازے پہ آ گئی۔ ایمن کے حلق سے چیخیں بلند ہو گئی۔ اسٹریچر پر حماد چادر اوڑھے سو رہا تھا۔ وہ تیور آ کے گر گئی۔ اسے ہوش آیا تو اس کی دنیا لٹ چکی تھی۔ گھر لوگوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں بہت سے انجان کچھ شناسا چہروں میں گھری ہوئی تھی۔ مہرو آپا نے اسے سنبھالا، سر پہ سفید دوپٹہ اوڑھایا تو وہ غم سے پاگل ہو گئی، دیوانی ہو گئی۔ کسی نے دبے لہجے میں بتایا کہ حماد سڑک پہ ہونے والی فائرنگ کی زد میں آ گیا ہے۔ زخموں کی تاب نہ لا کر اس نے راستے میں ہی دم توڑ دیا تھا۔ نامعلوم کس طرح طالب بھائی کو خبر ہوئی تو وہ اور احسن اسپتال پہنچے جہاں حماد دنیا سے ناتا توڑ رہا تھا۔ اس روح فرسا خبر کو سن کر وہ دوبارہ بے ہوش ہو گئی۔ ہر طرف آہیں تھیں، سسکیاں تھیں، اماں صدمے سے بے حال تھیں، بہنیں نوحہ کنا تھیں، ہر آنکھ اشک بار تھی، ہر دل غم سے پھٹ رہا تھا۔ اماں نے ہمت کر کے اسے اٹھایا، مہرو آپا نے سہارا دیا اور جب وہ ملکہ کمرے میں لائی گئی تو ضبط کا دامن تار تار ہو گیا۔ سامنے چارپائی پہ سفید لبادہ اوڑھے اس کا حماد اپنی نیند سو رہا تھا۔ اس کے چہرے پہ نامعلوم کیسا نور تھا کہ آنکھیں خیرہ ہو رہی تھی، ساکت بند لبوں پہ ہلکی سی مسکان تھی۔ وہ سوئے ہوئے بے وفا ساتھی کو تکنے لگی۔ یہ کیا ظلم کیا تم نے؟ مجھے اکیلا چھوڑ کے میں کس کے سہارے جیوں گی؟ آنے والا بچہ کسے باپ کہہ کے پکارے گا؟ بے عمر موت کا یہ کیسا کھیل کھیل گئے تم؟ اماں کو بے سہارا کر دیا، بہنوں کو تڑپا دیا۔ مجھ سے کون سی کوتاہی سرزد ہو گئی جس کا یہ بدلہ تم نے لیا؟ حماد بولو، چپ کیوں؟ میں کیا کروں؟ کیسے سانس لوں؟ یہ تم نے کیا کیا؟ میرا کیا ہوگا حماد؟ مگر وہ ایک بات نہ کہہ سکی۔ لب آپس میں یوں بند تھے کہ منہ سے گھٹی گھٹی ہچکیوں کے علاوہ کچھ نہ نکلا۔ وہ حماد کے سینے پہ جھک گئی جو ابھی تک لہو رسنے کے سبب رنگین ہو رہا تھا۔ کیسا سکون ملا اسے۔ حماد کے وجود کی مہک نے اسے سرشار کر دیا۔ یوں لگا وہ اس کی زلفوں پہ انگلیاں پھیر کر سرگوشی کرے گا۔ اٹھو، مجھے کام پہ نہیں جانے دو گی کیا؟ اور اب جانے اسے کیا کام پڑ گیا تھا، کیسی جلدی تھی سب کو، بے رحمی سے اسے الگ کر رہے تھے، دلاسے دے رہے تھے، اور احسن سے زبردستی گود میں سمیٹ کے کمرے سے لے گیا۔ وہ تو الوداع بھی نہ کہہ پائی تھی کہ لوگوں کے ہجوم نے بے حد عقیدت سے حماد کو کندھوں پر اٹھا لیا اور ایک خاموش بارات کے جلب میں اس کے حماد کو انجانی راہوں پہ لے گئے تھے۔ وہ تو آخری سفر کا دل سوز نظارہ بھی نہ دیکھ سکی۔ اماں غم سے پچھاڑیں کھا رہی تھی۔ یہ کیسی بجلی ان کے آشیانے پہ گری تھی جس نے ایک ایک تنکا راکھ کر دیا تھا۔ بابا جانی اسے ہوش میں لاتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے۔ ڈاکٹر سائرہ نے ہوش میں لاتے ہوئے دودھ کے قطرے اس کے منہ میں ٹپکائے تھے۔ مہرا آپا غم سے ڈھہ گئی تھی اور پھر کئی دن وہ اپنے کمرے میں غافل ہی پڑی رہی۔ اٹھا دیا تو اٹھ گئی، بٹھا دیا تو بیٹھ گئی، اسے اپنا ہوش ہی نہ تھا۔ بابا نے اسے لے جانا چاہا تو وہ ہوش میں آ گئی۔ میں ان دیواروں کو چھوڑ کے نہیں جا سکتی بابا،
कभी नहीं, वो बोल पड़ी थी। अम्मा ने उसे आगे बढ़ के गले लगा लिया। ये मेरी बेटी का घर है, मेरी एमन का। वो बोली। बाबा चुप हो गए और फिर अनम ने बतेरा चाहा कि वो अम्मा के कमरे में बिस्तर पे सो ले, मगर एमन न मानी। अपने कमरे में से सुकून मिलता था, हमाद हमा वक्त अपने करीब महसूस होता। एहसन ने कमरे की सजी हुई छत साफ करनी चाही तो उसने मना कर दिया, और फिर इस कमरे की एक एक शय से उसे जो उनसियत, जो प्यार इन 3 महीनों में हुआ था, वो एकदम दिल से खुर्ज डालना उसके लिए नामुमकिन था। मोहल्लेदार, अजीज रिश्तेदार, इलाके के काउंसलर्स अम्मा भी से ताज़ियत के लिए आ रहे थे। इस तवील अरसे में एमन यादों की महारे थामे उस वक्त के इंतज़ार में थी कि कब उसके हमाद की निशानी गोद में आके उसके सारे दुख समेट लेगी। इस अरसे में न जाने कितने बेगुनाहों को मौत की घाट उतरना पड़ा था। जिस तरह हमाद नामालूम जालिमों की फायरिंग की जद में आकर अपने ख़ानदान से जुदा हो गया, नामालूम कितने ही मासूमों के बहते खून से ज़मीन के होंठ आशना हो चुके थे। शरपसंदों की नफ़रतों की आग भड़कती और सैकड़ों बेगुनाह मासूम बेखबर इंसानों को इस जहन्नुम में उतर जाना पड़ता। अनम की एक सहेली मिना भी ऐसी ही सोगवार नौब्याहता लड़की थी जो चंद महीनों में बेवगी की चादर ओढ़े घर बैठी थी। वो भी एमन से मिलने आई थी। उसका वजूद भी जालिमों के लगाए गए खंजरों से चूर चूर था। पूरी दुनिया में फैली ये इंतहा पसंदी कितने घर उजाड़ चुकी थी। कहीं मजहब, कहीं लिसानियत, तो कहीं सियासी बुनियादों पे लोगों को आए रोज मौत के घाट उतारा जा रहा था। और फिर वक्त गुजरता रहा। जब फारान पैदा हुआ तो एमस को कलेजे से लगा के बिलख बिलख के रोई। अस्पताल से वापस आकर उसने फारान को अम्मा की गोद में डाल दिया। जिंदगी तो अब ज्यादा कठिन और दुश्वार लगेगी एमन। मेहरापा ने उसके बिखरे बाल संवारे। हाँ जानती हूँ, मगर आपी तुम ऐसी कोई बात ना कहना जिसको सुनने की ताब मेरे कानों में ना हो, प्लीज। वो बात काट कर बोली। वो तो ठीक है एमन, मैं ऐसी कोई बात क्यों करूँगी भला, मगर ऐसे कब तक चलेगा। अभी सिर्फ 10 महीने बीते हैं, आगे एक लंबी तवील जिंदगी पड़ी है। जब तुमको तन्हाई का एहसास ज़्यादा सताएगा, फरहान को कब तक अकेले संभालोगी। मेहरापा ने उसे समझाया। मेरा ख्याल है आपा तुमने जल्दी की, कम से कम मेरे जख्मों पे क्रिंट तो आ लेने दिया होता। मैं तुम्हारा मतलब अच्छी तरह समझ गई हूँ। मीना ने दोबारा घर बसाकर एक नई जिंदगी का बार उठा लिया, मगर मैं अपने बेटे को बेआसरा नहीं कर सकती। वो तड़प के बोली। मैं जानती हूँ कि गम अभी ताज़ा है, मगर हेमन इससे पहले कि फरहान तुमसे हद दर्जा मानूस हो जाए, इतना कि तुम खुद को बेबस महसूस करो, मैं चाहती थी कि तुम फरहान को मेरी सुनी गोद में डाल दो। तो वो अटक अटक के बोली तो एमन दम बखुद रह गई। नहीं, उसके लब कांपे। बहन की बरसती आंखों से नजर चुराकर वो दूसरी जानिब देखने लगी। खामोशी कहर बनने लगी तो इस अजाब से घबरा कर एमन कमरे से चली गई। वो बड़ी बहन की अजमतों मेहरबानियों का सिला देना तो चाहती थी, मगर अपने जिगर का टुकड़ा, अपने वजूद का हिस्सा, अपने प्यारे हमाद की वाहिद निशानी को यूं अपने से जुदा कर देने का वो सोच भी नहीं सकती थी। मेहराबा गालिबन घर चली गई थी। एमन तमाम रात सोचती रही, लेकिन इस जज्बाती कदम को उठाने में उसने जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं किया।